لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. معزز ویوز، آپ ہماری کمپنی سرد ملے مکہ ٹریول اینڈ ٹورز پرائیویٹ لمیٹڈ ہری لکا تحصیل دیپالپور ضلع کا، آپ ہماری کمپنی سے عمرہ کا پیکج مارکیٹ انتہائی کم ریٹ اور ریٹ پر حاصل کریں، اور سروسز بھی انشاءاللہ آپ کو بہت اچھی ملیں گی، جس طرح کا آپ پیکج لیں گے اسی مطابق آپ کو سروس بھی ملے گی انشاءاللہ.